क्या मोबाइल फ़ोन देखते वक्त आपकी गर्दन मुसलसल नीचे झुकी रहती है और कुछ देर बाद गर्दन या कंधों में खिंचाव महसूस होने लगता है? क्या कंप्यूटर पर काम करने के बाद गर्दन अकड़ जाती है, सर में बोझ महसूस होता है या दर्द कंधे और बाजू तक जाने लगता है? क्या आप समझते हैं कि गर्दन का दर्द सिर्फ बढ़ती हुई उम्र का मसला है? हकीकत यह है कि नौजवानों और हत्ता के बच्चों में भी स्क्रीन के तवील इस्तेमाल से गर्दन और कंधों की शिकायत बहुत तेजी से बढ़ रही हैं। क्या मोबाइल नेक यानी कि गर्दन या टेक्स्ट नेक वाकई रीढ़ की हड्डी को मुस्तकिल तौर पर खराब कर देता है, या इस मसले को चंद दुरुस्त आदात से बेहतर किया जा सकता है? आपका मोबाइल कितनी ऊंचाई पर होना चाहिए, कंप्यूटर स्क्रीन कहाँ रखी जाए और बैठने का दुरुस्त तरीका क्या है, और गर्दन के दर्द के साथ कौन सी अलामात ऐसी हैं जिन्हें इग्नोर करने के बजाय फौरी तौर पर उसका इलाज करवाना चाहिए, डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। इन तमाम सवालात के वाज़ेह और प्रैक्टिकल जवाबात आज की वीडियो में शामिल हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियो पहली मर्तबा देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नादिर हेल्थ क्लिनिक में खुशामदीद। आज हम बात करेंगे गर्दन के दर्द, स्क्रीन पोस्चर और मोबाइल फ़ोन के मुसलसल इस्तेमाल से पैदा होने वाले उस मसले की जिसे आम तौर पर मोबाइल नेक या टेक्स्ट नेक कहा जाता है। मौजूदा दौर में मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और कंप्यूटर हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा बन चुके हैं। एजुकेशन, दफ्तर, कारोबार, तफरी और राब्ते के बेशतर ज़रिए अब स्क्रीन से वाबस्ता हो चुके हैं। मसला स्क्रीन का इस्तेमाल हरगिज़ नहीं, बल्कि उसे इस्तेमाल करने का तरीक़ा और मुसलसल कई घंटे एक ही हालत में बैठे रहना है। सबसे पहले गर्दन की साख को मुख्तसरन समझ लेते हैं। देखें, गर्दन हमारी रीढ़ की हड्डी के इब्तदाई हिस्से पर मुश्तमिल होती है, जिसे सर्वाइकल स्पाइन कहा जाता है। इस हिस्से में 7 मोहरे, उनके दरमियान मौजूदा डिस्क, मुख्तलिफ छोटे जोड़, पट्टे और आसाब शामिल होते हैं। ये सब मिलकर सर का वजन संभालते हैं और हमें गर्दन को आगे पीछे और दाएं बाएं हरकत देने में मदद देते हैं। जब सर अपनी कुदरती हालत में जिस्म के ऊपर मुतवाजिन हो यानी कि बैलेंस हो तो गर्दन के पट्टे निस्बतन आरामदेह हालत में काम करते हैं। लेकिन जब हम मोबाइल फ़ोन देखने के लिए सर को मुसलसल आगे और नीचे झुका कर रखते हैं तो गर्दन, कंधे और ऊपरी कमर के पट्टों को सर संभालने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, ज़्यादा मशक्क़त करनी पड़ती है। अगर ये कैफियत चंद मिनट के लिए हो तो उमूमन कोई ऐसा बड़ा मसला पैदा नहीं होता, लेकिन यही हालत रोज़ाना और कई कई घंटे बरकरार रहे तो मसल्स में थकन, खिंचाव, अकड़ाव और दर्द पैदा हो जाता है। इसी कैफियत को गैर रस्मी तौर पर मोबाइल नेक या टेक्स्ट नेक कहा जाता है। ये कोई अलग बीमारी या मखसूस मेडिकल तशखीस नहीं, बल्कि मोबाइल, टैबलेट या लैपटॉप इस्तेमाल करते वक्त गर्दन को तवील वक्त तक झुकाए रखने से पैदा होने वाली अलामात की एक आम इस्तिलाह है। इसकी इब्तदाई अलामात में गर्दन के पिछले हिस्से में यानी कि इस जानिब खिंचाव, कंधों में भारीपन, ऊपरी कमर में दर्द, गर्दन मोड़ने में सख्ती, कंधों के दरमियान जलन या थकन और सर के पिछले हिस्से से शुरू होने वाला दर्द शामिल होता है। कुछ लोगों में यह तकलीफ काम के इख्तिताम पर ज़्यादा महसूस होती है, जबकि बाज़ अफराद सुबह उठते वक्त गर्दन में अकड़ाव की शिकायत करते हैं। उसकी एक वजह दिन भर का पोस्चर हो सकता है, यानी आपके बैठने का तरीका, जबकि तकिए की नामुनासिब ऊंचाई या सोने की गैर मौजू हालत भी इसमें एक बहुत बड़ा किरदार अदा करती है। यहाँ एक अहम गलतफहमी को दूर करना भी बहुत ज़रूरी है कि गर्दन के लिए कोई एक ऐसा मुकम्मल पोस्चर मौजूद ही नहीं जिसमें इंसान पूरा दिन साकित बैठा रहे, यानी स्टैटिक बैठा रहे। एक अच्छा पोस्चर वो है जिसमें जिस्म को मुनासिब सहारा हासिल हो, गर्दन गैर ज़रूरी तौर पर आगे ना झुकी हो और इंसान वक्तन फ़वक्तन अपनी हालत को तब्दील करता रहे। यानी दुरुस्त पोस्चर ज़रूरी है, लेकिन हरकत उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप बहुत सीधे बैठे हों लेकिन 2 या 3 घंटे इसी हालत में मुसलसल बैठे रहें तो पट्टे फिर भी थक जाएंगे। लेकिन इसके बरक्स अगर आप हर कुछ देर बाद अपनी नशिस्त को तब्दील करें, यानी कि अपने बैठने के तरीके को तब्दील करें, उठकर चलें और गर्दन और कंधों को हरकत देते रहें, तो पट्टों पर मुसलसल दबाव कम रहता है। अब सवाल यह है कि मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करने का बेहतर तरीका क्या है। मोबाइल को हद्दुल इम्कान आंखों की सतह के करीब लाएं। इसका मतलब ये नहीं कि बाजू को तवील वक्त तक हवा में मुअल्लक रखा जाए, यानी कि इस तरीके से, क्योंकि इससे कंधों में थकन पैदा हो जाएगी। बेहतर यह है कि कोहनियों को मेज, कुर्सी, बाजू या कुशन का सहारा दिया जाए और फ़ोन को ऐसी ऊंचाई पर रखा जाए जहां गर्दन को बहुत ज़्यादा नीचे ना झुकाना पड़े। फ़ोन को गोद में रखकर तवील वक्त तक देखने से गुरेज करें।
اگر کوئی لمبی لمبی ویڈیو دیکھنی ہو، آن لائن کلاس لینی ہو یا تفصیلی کوئی تحریر پڑھنی ہو تو موبائل سٹینڈ استعمال کریں۔ فون پر طویل پیغام لکھنے کے بجائے وائس ٹائپنگ استعمال کریں یا وائس نوٹ استعمال کریں۔ اسی طرح مسلسل ایک ہاتھ سے فون کو پکڑنے کے بجائے دونوں ہاتھوں کا استعمال کریں یا فون کسی اسٹیبل جگہ پر رکھیں۔ اب کمپیوٹر اور لیپ ٹاپ پوسچر کی بات کرتے ہیں۔ کمپیوٹر مانیٹر کا اوپری حصہ تقریباً آنکھوں کی سطح پر یا اس سے معمولی طور پر نیچے ہونا چاہیے۔ اسکرین براہ راست سامنے رکھی جائے تاکہ اسے دیکھنے کے لیے گردن کو مسلسل ایک طرف نہ موڑنا پڑے، یعنی کہ دائیں یا بائیں نہ موڑنا پڑے، اپنی آنکھوں کے سامنے رکھیں۔ کرسی پر بیٹھتے وقت کمر کو مناسب سہارا حاصل ہونا چاہیے، کندھے پرسکون حالت میں رکھیں، کوہنیاں جسم کے قریب ہوں اور پاؤں زمین یا فٹ ریسٹ پر مکمل طور پر رکھیں۔ کی بورڈ اور ماؤس اتنے فاصلے پر ہوں کہ انہیں استعمال کرنے کے لیے بازو بار بار آگے نہ بڑھانا پڑے۔ اگر ماؤس بہت دور رکھا جائے تو کندھے کے پٹھوں پر غیر ضروری دباؤ پڑ سکتا ہے۔ یہ ایک آدھ دفعہ سے نہیں ہوتا، لیکن اگر مستقل یہی روٹین رہے تو یہ ضرور ہو جائے گا۔ لیپ ٹاپ استعمال کرنے والوں کے لیے ایک خاص مسئلہ یہ ہے کہ اس کی اسکرین اور کی بورڈ آپس میں جڑے ہوتے ہیں۔ اگر اسکرین کو آنکھوں کی سطح تک اٹھایا جائے تو کی بورڈ بہت بلند ہو جاتا ہے، اور اگر کی بورڈ کو درست سطح پر رکھا جائے تو اسکرین نیچے چلی جاتی ہے۔ تو اس کا بہتر حل یہ ہے کہ لیپ ٹاپ کو کسی اسٹینڈ یا محفوظ سطح پر رکھا جائے اور اس کے ساتھ علیحدہ کی بورڈ اور ماؤس استعمال کر لیں آپ، خاص طور پر ان افراد کے لیے جو روزانہ کئی گھنٹے لیپ ٹاپ پر کام کرتے ہیں۔ یہ معمولی سی تبدیلی بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ اب وقفوں کی یعنی کہ گیپس کی بات کرتے ہیں۔ ہر 30 سے 60 منٹ یعنی کہ ہر آدھے گھنٹے سے 1 گھنٹے کے بعد چند منٹ کے لیے اپنی نشست یعنی کہ اپنی سیٹ کو تبدیل کریں، کھڑے ہو جائیں، چند قدم چلیں، کندھوں کو نرمی سے حرکت دیں اور گردن کو آرام دہ حد میں دائیں اور بائیں موڑیں، یعنی کہ گردن کی ایکسرسائز کر لیں۔ اس وقت کے لیے کسی پیچیدہ ورزش کی ضرورت نہیں، مقصد یہ ہے کہ جسم کو ایک ہی حالت سے نکال کر دوبارہ حرکت دی جائے۔ آپ 3 سادہ حرکتیں بھی دے سکتے ہیں۔ پہلی حرکت میں تھوڑی کو نیچے جھکانے کے بجائے آہستگی سے پیچھے کی طرف لے جائیں، جیسے گردن کو لمبا کیا جا رہا ہو۔ چند سیکنڈ روکیں اور پھر آرام کریں۔ اس حرکت میں سر کو بہت زیادہ پیچھے نہ لے جائیں۔ دوسری حرکت میں دونوں کندھوں کو نرمی سے پیچھے لے جا کر کندھوں کی ہڈیوں کو قریب لائیں، چند سیکنڈ روکیں پھر چھوڑ دیں۔ تیسری حرکت میں گردن کو آرام دہ حد کے اندر آہستہ آہستہ دائیں اور بائیں موڑیں۔ کسی بھی حرکت کو جھٹکے سے نہ کریں اور درد کی حد میں زبردستی جانے کی کوشش نہ کریں۔ یہ حرکتیں علاج کا متبادل تو نہیں، لیکن عمومی حرکت اور پوسچر بہتر بنانے کا ایک بہترین طریقہ ہے۔ اگر کسی حرکت سے یا ایکسرسائز سے درد بازو میں پھیلنے لگے، سن ہونے کا احساس ہو، چکر آئیں یا تکلیف واضح طور پر بڑھ جائے تو اسے روک دیں۔ اب ایک عام سوال، کیا موبائل کے استعمال سے گردن کی ہڈی مستقل طور پر ٹیڑھی ہو جاتی ہے؟ صرف موبائل استعمال کرنے سے ہر شخص کی ریڑھ کی ہڈی مستقل طور پر خراب نہیں ہو جاتی۔ زیادہ تر افراد میں مسئلہ پٹھوں کی تھکن، کمزوری، کھچاؤ اور مسلسل ایک ہی حالت میں رہنے سے متعلق ہوتی ہے۔ مناسب حرکت، بہتر پوسچر، کام کی جگہ میں تبدیلی اور ضروری ورزش سے اکثر علامات بہتر ہو جاتی ہیں۔ اس لیے خوفزدہ ہونے کے بجائے اپنی روزمرہ عادات پر توجہ دینا زیادہ مفید ہے۔ بچوں اور نوجوانوں کے لیے والدین کو خاص توجہ دینی چاہیے۔ موبائل یا ٹیبلٹ کو گود میں رکھ کر گھنٹوں استعمال کرنے کی عادت کو محدود کیا جائے۔ پڑھائی کی ٹیبل اور کرسی بچے کے قد کے مطابق ہو اور اسکرین براہ راست سامنے رکھی جائے۔ بچوں کو ہر کچھ دیر کے بعد کھیلنے، چلنے اور جسمانی سرگرمی کی ترغیب دی جائے۔ اب جانتے ہیں کہ گردن کے درد میں ڈاکٹر سے کب ملنا چاہیے۔ اگر درد کسی ہاتھ سے گرنے یا شدید چوٹ کے بعد شروع ہوا ہو، بازو یا ہاتھ میں مستقل سن یا کمزوری محسوس ہو، چیزیں ہاتھ سے گرنے لگیں، چلنے یا بیلنس برقرار رکھنے میں دشواری ہو، درد مسلسل بازو تک جا رہا ہو یا گردن کے شدید درد کے ساتھ بخار اور غیر معمولی سر درد ہو تو فوری طور پر میڈیکل چیک اپ کروائیں۔ اسی طرح اگر گردن کا درد کئی ہفتوں تک برقرار رہے، بار بار واپس آئے، نیند یا روزمرہ کی سرگرمیوں کو متاثر کرے یا گریجولی بڑھتا جائے تو آرتھوپیڈک ڈاکٹر، فزیو تھراپسٹ یا کسی ماہر فزیشین سے ضرور مشورہ کریں۔ ہر گردن کے درد کے لیے ایکس رے یا ایم آر آئی ضروری نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر مریض کی علامات، میڈیکل ہسٹری اور معائنے کی بنیاد پر یہ فیصلہ کرتا ہے کہ مزید ٹیسٹ کی ضرورت ہے یا نہیں۔ آخر میں یاد رکھیں، موبائل فون یا کمپیوٹر ہمارے دشمن نہیں، اصل مسئلہ بیلنس کا ہے۔ اس کا استعمال طویل وقت تک ایک ہی حالت اور جسمانی سرگرمی کی کمی ہے۔ موبائل کو مناسب اونچائی پر رکھیں، کام کی جگہ کو اپنے جسم کے مطابق ترتیب دیں، وقفے سے حرکت کریں یعنی ایکٹیویٹی کریں، گردن اور کندھوں کو غیر ضروری تناؤ سے بچائیں اور باقاعدہ جسمانی حرکت کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنائیں۔
چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں مستقبل میں گردن، کندھے اور کمر کی بہت سی تکلیفوں سے محفوظ رکھنے میں مدد دیتی ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی اور مفید لگی ہو تو اسے اپنے دوستوں، گھر والوں، طلباء، دفتری ساتھیوں اور تمام افراد کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو موبائل یا کمپیوٹر پر دیر تک وقت گزارتے ہیں۔ نادر ہیلتھ کلینک کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ صحت سے متعلق ہماری آئندہ معلوماتی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اپنی صحت کا خیال رکھیے، پھر ملتے ہیں اگلی کسی اور معلوماتی ویڈیو میں۔